السلام علیکم، ویلکم ٹو آر ایچ فری یعنی امید کرتے تمام عمران خیریت سے ہوں گے۔ آج میں آپ لوگوں کے ساتھ ایک اور بوٹ لے کے آیا ہوں ڈاٹ کوئن کا۔ یہ بھی سمپل ناٹ کوئن، یس کوئن، ٹیپ سویب، ہمسٹر کمبیٹ کی طرح ہیں، ٹھیک ہے۔ آپ لوگوں نے کیا کرنا ہے، لنک جو آپ لوگوں کو دیا جائے گا اس کے اوپر کلک کرنا ہے، اس کے ساتھ آپ لوگوں نے وی پی این آن کر لینا ہے۔ لنک پر کلک کرنے کے بعد یہ اس طرح کا انٹرفیس آئے گا، یہاں پہ آپ لوگوں نے اسٹارٹ پہ کلک کرنا ہے۔ اسٹارٹ پر وہ جیسے کلک کرتے ہیں یہاں پر وہ کہے گا ہیلو رضوان، دس از ڈاٹ کوئن، اور نیچے آپ نے اس کی کوئی تعریف شریف اس نے اپنی کی ہوئی ہے، ٹھیک ہے۔ اس کے بعد ڈاٹ کوئن کمیونٹی ہاؤ ٹو پلے لیٹس گو پہ ہم کلک کرتے ہیں، ٹھیک ہو گیا۔ لیٹس گو پہ کلک کریں گے تو اس کے بعد یہاں پر یہ اسٹارٹ کے اوپر ہم نے کلک کرنا ہے۔ اسٹارٹ کے اوپر کلک کریں گے جیسے ہی تو یہ آپ لوگوں کا یہ تھوڑی سی لوڈنگ لے گا، کیونکہ ایز یو نو کہ ہمارے پاس ٹیلی گرام پاکستان میں بین ہے، ٹھیک ہے۔ کچھ اس طرح کا انٹرفیس آتا جائے گا اور یہاں پر یہ دیکھیں یہ انٹرفیس آ جائے گا، یہاں پہ آپ کلک کرتے جائیں گے، یہ دیکھیں اب ایک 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 آ رہا ہے، جوائن کرتے آپ لوگوں کو 1500 مل جائیں گے۔ اس کے بعد اس طرح ٹیپ ٹیپ کر کے آپ لوگوں نے اس کی ارننگ کر لینی ہے، ٹھیک ہے۔ یہ دیکھیں دو دو تین تین مرتبہ بھی آپ کر سکتے ہیں، جس طرح بھی یہ لیول آپ ہوتے زیادہ یہ آگے بڑھتے جائیں گے تو اس کی ارننگ وغیرہ بھی ڈبل ٹرپل ہو جاتے ہیں۔ اچھا، اس کے بعد یہاں پہ ارن پہ ہم کلک کرتے ہیں۔ فار ایگزامپل ہم اگر ارن پہ کلک کریں تو کہہ رہے ہیں انوائٹ بونس، کسی بھی فرینڈ کو آپ انوائٹ کریں گے تو آپ لوگوں کو تیس ہزار تک جو ہے نا بونس ملے گا، ٹھیک ہے۔ اس کے بعد اسپیشل ہیں، رجسٹر آن بائی بیٹ ہے، فالو آن ایکس ہے، فالو کمیونٹی ہے، تو اسی طرح یہ بونسز وغیرہ سارے آپ لوگوں کے ساتھ یہ دیے ہیں۔ ان میں سے چلے میں آپ لوگوں کو ایک کر کے دکھا دیتا ہوں کون سا کرتے ہیں، میں آپ لوگوں کو ایک کر کے دکھا دیتا ہوں۔ یہاں پہ فار ایگزامپل فالو، ہم اس کو فالو کر لیتے ہیں ٹویٹر کے اوپر، یہاں پہ ہم کلک کریں گے یہ آٹومیٹکلی ریڈائریکٹ کرے گا ہمیں اپنے ٹویٹر اکاؤنٹ کے اوپر ڈاٹ کوئن، یہاں پر اس کو ہمیں فالو کر لینا ہے۔ فالو کرنے کے بعد یہاں پہ دیکھیں 280 اس کے جو ہے نا 280K اس کے فالوور ہیں، ٹھیک ہے۔ ہم واپس چلے جائیں گے، بیک کریں گے تو یہاں پر یہ دیکھیں یہ آپ لوگوں کا فالو ہو چکا ہے۔ واپس جا کے دیکھیں گے تو یہاں پہ یہ دیکھیں ہمیں پوائنٹس مل چکے ہیں، ٹھیک ہے۔ اس طرح ارن پہ کلک کر کے باقی سارے ٹاسک آپ لوگوں نے کر لینے ہیں، جتنے جتنے آپ لوگوں سے ہو وہ سارے کر لیتے ہیں، ٹھیک ہو گیا۔ اس کے بعد ہم واپس چلے جاتے ہیں، بیک آتے ہیں، بوسٹ والے آپشن پہ آتے ہیں، یہاں پر ملٹی ٹیپ ہو کر رہے ہیں، ایک ادھر ملٹی ٹیپ کریں گے 2000 ایک کسی کے کٹے گئے تو آپ لوگوں کی یہ سپیڈ ڈبل ہو جائے گی، ٹھیک ہے۔ اس کے بعد ڈیلی اٹمپٹس کے اوپر اس کے اوپر کلک کریں گے تو انرجی سپیڈ بڑھ جائے گی۔ ڈاٹ کوئن گیمز، ڈبل یور کوئنز اینڈ لیول اپ ایون فاسٹر۔ اب یہ کیا ہے، یہ کیسے کرنا ہے، یہ بھی میں آپ لوگوں کو دکھاتا ہوں اور بتاتا ہوں۔ یہاں پہ وہ کہہ رہا ہے کہ ڈاٹ کوئن گیم X2 ٹرائی یور لک ٹو ڈبل یور کوئنز اینڈ لیول اپ ایون فاسٹر، ڈبلنگ پروبیبلٹی از 99%۔ وہ کہہ رہا ہے کہ یہ جو سکے آپ لوگوں کے تقریباً کو ڈیٹیکٹ ہوں گے، اس کے بعد آپ لوگوں کو یہ سپیڈ جہاں پہ آپ کو 18000 مل رہے ہیں تو آپ لوگوں کو 36000 ہو جائیں گے، ڈبل ہو جائیں گے۔ وہ ایگزامپل یہ چلے ہم کر لیتے ہیں، اس کے اوپر کلک کر کے دیکھتے ہیں کیا ہوتا ہے۔ ڈبل کے ہم نے کلک کیا، گیم اسٹارٹ ہو رہی ہے، ٹھیک ہے۔ یہاں سے وہ ڈیٹیکٹ ہو گئے اور یہ دیکھیں بلکہ بڑھ گئے ہمارے پاس، ٹھیک ہے۔ کنٹینیو پہ کلک کرتے ہیں تو یہ دیکھیں یہاں پر ہمیں جو ہے نا اب چار چار کے ساتھ ہماری جو ہے نا چار چار چھ چھ یہ جو ہمیں ہمارے ڈبل ٹو ارننگ پیپر ہے ہماری یہ۔ اب یہاں پر دیکھیں میں نے تقریباً آلموسٹ سارے ٹاسک کمپلیٹ کر لیے، یہاں پر چیک کریں تو میں نے سارے ٹاسک کمپلیٹ کر لیے۔ اب دیکھیں ہمارے پاس بیلنس کتنا ہو چکا ہے، 279371، یہ اتنے جو ہے نا آپ لوگوں کے پوائنٹس ہو جائیں گے۔ اب دیکھیں لیول ابھی میری 3 کے پر ہے، ٹھیک ہے۔ فار ایگزامپل میں زور زور سے کرتا ہوں کلک تو یہاں پر یہ دیکھیں یہ جیسے بڑا ہوتا جاتا ہے تو اس کی سپیڈ ڈبل ٹرپل ملٹی پلائی ہوتی جاتی ہے، ٹھیک ہے۔ بوسٹ کے اوپر کلک کرتے ہیں، فار ایگزامپل ہم یہاں پہ ملٹی ٹیپ کو پھر بائے کر لیتے ہیں، 8000 کے ساتھ یہ 16000 ہو گیا۔ آپ کے کوئن میں سے کٹتے جائیں گے، یہاں پر یہ دیکھیں اب 4 آ رہے ہیں، پہلے 3 آ رہے تھے اب 4 آ رہے ہیں۔ اسی طرح یہ دیکھیں 4 پھر 4 سے پھر 8 ہو گیا، 8 سے پھر جو ہے نا 12 ہو جائیں گے۔ یہ ملٹی پلائی ہوتا جائے گا، بڑا ہوتا جائے گا، ملٹی پلائی ہوتا جائے گا، پھر چھوٹا ہو جائے گا۔ اسی طرح آپ لوگوں نے ٹیپ ٹاپ کر کے اس کی ارننگ کرنی ہے، ٹھیک ہو گیا۔ مزید اس کا انویٹیشن لنک کہاں سے نکالنا ہے، یہ جو فرینڈز والی آپشن ہے یہاں پہ وہ کلک کریں گے۔ کلک کرنے کے بعد انوائٹ اے فرینڈ، اور انوائٹ فرینڈ کرنے کے بعد ٹیلی گرام یوزر کو جو ہے نا 1500 ملیں گے، اور جو پریمیئر یوزر ہیں ان کو 30000 ملیں گے، ٹھیک ہو گیا۔ جو عام یوزر ہیں جیسے ہمارے جیسے ان کو 3000 ملے گا، اور جو پریمیئر یوزر ہیں ان کو 30000 ملے گا، ٹھیک ہو گیا۔ مزید اس طرح کی ایپس اور اس طرح کی مائننگ ایپس کے ساتھ ہمارے ساتھ جڑے رہیے۔ ہمارا واٹس ایپ کا گروپ اسی ویڈیو کے ڈسکرپشن میں دیا گیا، اور ہمارے اس ڈاٹ کوئن کو جوائن کرنے کے لیے
इसका लिंक भी उसी वीडियो के डिस्क्रिप्शन में दिया गया है। ज्वाइन करें और हमारे साथ जुड़े रहें। आप लोग अपना साथी जवान आशु, वेलकम टू भारत चैनल। थैंक यू। खत्म, बाय बाय, टाटा, गुड बाय, गया।